ہم مناجات باری تعالیٰ سے اپنا سفر شروع کرتے ہیں. آپ حضرات کی محبتیں اور دعائیں اور تائیدات ملی تو ہم اس سفر کو لمبا کرنے کی کوشش کریں گے. خدا کریم جسے چاہے محترم کر دے خدا کریم جسے چاہے محترم کر دے مگر یہ شرط ہے سر اپنا خود ہی خم کر دے خدا کریم جسے تو چاہے مسرت دے شادمانی دے جسے تو چاہے جسے تو چاہے مسرت دے شادمانی دے ہے اختیار تجھے وخرن جو غم کر دے ہے اختیار تجھے وقفرن جو غم کر دے خدا کریم جسے چاہے محترم کر دے مگر یہ شرط ہے. اور حاضرین سنیے یہ شعر بطور خاص. اس کو میں نے اصل میں قرآنی آیات کو پس منظر بنایا. حق تعالیٰ مومنوں سے خطاب فرمایا.